أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين کوئی نہیں کتاب نامے اعمال نامے جو نیکوکاروں کے ہوں گے وہ علیین میں ہوں گے علیین وما ادراک ما علیون اور تمہیں کچھ اندازہ ہے وہ علیون کیا ہیں کتاب مرقوم یشہدہ المقربون وہ جو کتابیں لکھی ہوئی ہیں وہ جو ارواح ہیں جن کے اوپر وہ اپنے نیک اعمال ثبت کر کے لائے ہیں وہ ہوں گے علیون میں اور ان کو دیکھیں گے وہاں موجود ہوں گے مقربین ملائکہ مقربین ہوں گے کہ جن کا قرب انہیں حاصل ہوگا انہیں رکھا جائے گا اس بلند مقام پر قیامت تک کے لیے ان الابرار لفی نعیم یقیناً نیکوکار نعمتوں میں ہوں گے علی الارائک ینظرون تختوں پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم تم دیکھو گے ان کے چہروں کے اندر تر و تازگی کی علامات ہیں کوئی اچھی نعمتوں کے اندر ناز و نعم میں پلا ہو اس کا چہرہ کچھ اور ہوگا جو بیچارہ آدھی پردی روٹی کھا رہا ہو غذا پوری نہ مل رہی ہو تو اس کا چہرہ اترا ہوا ہوگا یسقون من رحیق مختوم وہاں انہیں پلائے جائے گی وہ شراب کہ جس پر مہر لگی ہوئی ہوگی یہاں سے نام اخذ کیا ہے سیرت کی ایک کتاب جو لکھی ہے ہندوستان کے ایک اہل حدیث عالم دین نے صفی الرحمن مبارک پوری اور کتاب بہت عمدہ ہے اس پر انہیں ایوارڈ بھی ملا ہے شاہ فیصل ایوارڈ اس اعتبار سے کہ واقعتاً احادیث کے حوالے سے سیرت اور لیکن بہت ہی عمدہ اس میں سمجھتا ہوں کہ ترتیب ہے رحیق مختوم اب اس کا انگریزی میں ترجمہ بھی ہو گیا ہے یسقون من رحیق مختوم انہیں پلایا جائے گی وہ شراب کے جو جس کے اوپر مہر لگی ہوگی اور مہر بھی کس چیز کی ختامہ مسک مہر ہوگی مشک کی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون اب چاہیے کہ اس چیز کے لیے لوگ جو چاہتے ہیں حاصل کرنا وہ اس کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کریں تم دنیا میں لگے ہوئے دوڑ میں حاصل کر لوں میں حاصل کر لوں ہر ایک حاصل کرنے کے لیے ایک سیٹ ہے جس کا کہ اعلان ہوا ہے اب ساری سفارشیں دنیا بھر کا چکر ہو رہا ہے کہ مجھے یہ ملازمت مل جائے یہ دنیا میں تم ان چیزوں کے لیے جو بھاگ دوڑ کرتے ہو اور ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہو یہ چیزیں حاصل کرنے کے لیے مقابلہ کرو اصل شے یہ ہے یہ وہ نعمتیں ہیں جن کو دوام ہے وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم وہ شراب جو رحیق مختوم ہوگی اس کی ملونی ہوگی تسنیم سے یہ تسنیم کیا ہے یہ بھی ایک چشمہ ہے عین یشرب بہ المقربون اللہ کے جو بہت مقرب بارگاہ جو بندے ہوں گے وہ جس چشمے کے کنارے بیٹھ کر وہ جو جام نوشی کریں گے وہ چشمہ جو ہے تسنیم ہے ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون یقیناً یہ مجرم اللہ کے باغی جو ہیں یہ اہل ایمان پر ہنسا کرتے تھے مذاق اڑاتے تھے دیکھو انہیں پاگل ہو گئے ہیں یہ آخرت کی فکر میں پڑے ہوئے ہیں دنیا انہوں نے بالکل ہی بھلا دی اور لگے ہوئے ہیں آخرت میں نو نقد نہ تیرا ادھار پتہ نہیں وہ ہونا بھی ہے کہ نہیں ہونا کیا پتہ تو ہنستے تھے وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ جب ان کے قریب سے گزرتے تھے یہ مسلمان تو آپس میں ایک دوسرے آنکھیں مارتے تھے کہ یہ ہے وہ بے وقوف وَإِذَا انقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقَلَبُوا فَكِهِينَ اور پھر جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹتے تھے تو باتیں بناتے ہوئے وہ لوٹتے تھے وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ اور جب انہیں دیکھتے تھے اہل ایمان کو تو کہتے تھے یہ لوگ بڑے بھٹک گئے بہک گئے اس میں ہمدردی کا انداز بھی ہو سکتا ہے اچھا بھلا نوجوان تھا اچھا بھلا اپنے کیریئر میں اپنے کاروبار میں اپنی تعلیم میں لگا ہوا تھا کہاں اس نے اپنا کیریئر برباد کیا ہے ان ہاؤلاء لضالون وما ارسلوا علیہم حافظین جبکہ انہیں نہیں بھیجا گیا کہ ان کی حفاظت کریں اور ان کے اوپر نگہبان تو بنا کر ہم نے نہیں بھیجا تھا لیکن اب اصل بات آئی فلیوم الذین آمنوا من الکفار یضحکون آج کے دن قیامت کے دن اب یہ اہل ایمان ہنسیں گے یا ہنس رہے ہیں ان کافروں پر علی الارائک ینظرون اب وہ جو بھی ان کے لیے تخت ہیں جو جمے ہوئے ہیں اعلیٰ ان پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ کیا حشر ہو رہا ہے ابو جہل کا اور ابو لہب کا حل سوئے بل کفار و ما کانو یا فالون ثواب سے سوئے بہ بدلہ مل گیا کہ نہیں ان کافروں کو جو کچھ یہ کر رہے تھے اس کا صدق اللہ العظیم